السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ یہ جو کتاب میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں چند کفری اشعار پر شرعی گرفت، تصنیف لطیف مفتی اعظم ہند علامہ مصطفی رضا خان بریلوی. علامہ یعنی مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ نے اس کتاب کو لکھا ہے اور اس کی ترجمہ جو ہے مولانا محمد حنیف خان رضوی بریلی شریف نے کیا ہے. اور یہ کتاب جو ہے ہماری نیو رضوی کتاب گھر سے الحمدللہ چھپی ہوئی ہے، شائع ہوئی ہے. میں آپ کو بتا دوں، ایسے ہمارے عوام میں ایسے بہت سے اشعار پڑھے جاتے ہیں دنیاوی، تو کوئی محبت کے اشعار پڑھتا ہے، تو کوئی دل لگی والے اشعار پڑھتا ہے، تو انہیں یہ خبر نہیں ہوتی کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ہم کس انداز میں اس کو پڑھ رہے ہیں. اور اس میں انسان کفر بھی بچ جاتا ہے. نہ سمجھنے والا جب شعر کو نہیں سمجھتا تو وہ کفر کی منزل تک پہنچ جاتا ہے، اور وہ اسے کیا کیا سمجھ بیٹھتے ہیں اس شعر کو. تو الحمدللہ اس کتاب میں جو ہے ایسے بہت سے اشعار جو ہیں اس کی بیان کیا گیا کہ آپ نے جو شاعری کرتے ہیں، جو شاعری پڑھتے ہیں، اندیکھی شاعری پڑھتے ہیں، تو اس میں کیسے کیسے کفری کلمات ہوتے ہیں، کیسے کیسے کفری جملات ہوتے ہیں، اور اس کے معنی اور کیا کیا اس کی میننگ، اس کے جو مواد ہوتے ہیں وہ کتنے مطلب غلط ہوتے ہیں. تو وہ اس کتاب میں جو اس کی گرفت یعنی پکڑ کی گئی ہے کہ آپ کو صحیح طور پر اس کتاب میں اس کو بیان فرمایا کہ کیسے آپ کو کیسے دیکھنا ہے، کس نظریے سے. یہ کتاب جو 64 صفحات پر مشتمل ہے، الحمدللہ 40 روپے میں آپ کو نیو رضوی کتاب گھر سے دستیاب ہو جائے گی.